السلام علیکم ناظرین، بی بی سی اردو کے لائیو ڈسکشن میں خوش آمدید. اس ڈسکشن میں جہاں ایک طرف ہم لوگ کورونا وائرس کی صورتحال کے حوالے سے بات کریں گے، وہیں دوسری جانب آپ کے سوالات بھی لیں گے، جس میں پوری کوشش کریں گے کہ ماہرین کی آراء کی روشنی میں آپ کے سوالوں کا جواب بھی دے سکیں. میرے ساتھ دو اور ساتھی بھی موجود ہیں، بی بی سی کے نمائندے کراچی سے ریاض سہیل اور لاہور سے طرحب اصغر بھی میرے ساتھ ہیں. میں ہوں سحر بلوچ، اور اس کے ساتھ ہی ہم شروع کرتے ہیں کہ ملک بھر میں کورونا وائرس کی کیا صورتحال ہے. جیسے کہ آج آپ نے دیکھا ہوگا، آج سب سے زیادہ جو اموات رپورٹ ہوئی ہیں وہ پنجاب میں رپورٹ ہوئی ہیں. تو طرح اس حوالے سے اگر ڈسکشن ہم شروع کرتے ہیں تو کیا صورتحال اس وقت کیا ہے پنجاب کی؟ سر، پنجاب کیونکہ پاکستان آپ پتہ ہے کہ آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ جو کرونا وائرس کے متعلقہ کیسز ہیں وہ بھی پنجاب میں ہی ہیں. تو ابھی تک جو ہے پنجاب میں تقریباً 807 لوگ جو ہیں وہ اس وائرس کے نظر ہو چکے ہیں، اپنی جان کھو بیٹھے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے دن بہ دن کیسز جو ہیں ان کی بھی بہت بڑی تعداد ہے جو بڑھتی جا رہی ہے بڑھتی جا رہی ہے. خصوصی طور جی پہ عید کے بعد سے تو یہ تعداد ہم نے دیکھا کہ بڑی جلدی بالکل. بڑھنا شروع ہوئی. تو اب ڈر یہ بھی ہے کہ آبادی کے لحاظ سے تقریباً اگر دیکھا جائے تو یہ اب جو 43,000 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں تو وہ تقریباً پورے پاکستان کا 38% بناتے ہیں. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تعداد بڑھ رہی ہے اور اس میں ابھی تک کوئی جو ہے وہ کمی رکاؤ نہیں نہیں دیکھنے آیا میں. ہے اور کمی نہیں دیکھنے میں آ رہی. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو بالکل ہے جو بڑھتا ہی جا رہا ہے. بالکل. اچھا ریاض صاحب، اگر آپ اس حوالے سے سندھ کی اگر صورتحال پہ بات کریں تو آج کیا سندھ کے اعداد و شمار کیا ہمیں بتا رہے ہیں، اگر تھوڑا اس حوالے سے بھی اگر بات کریں ہم. جی سر، کافی تشویشناک سچویشن آج نظر آ رہی ہے کہ 24 گھنٹوں میں کوئی 42 افراد جو ہیں ہلاک ہوئے ہیں اور کوئی 2500 کے قریب نئے کیسز جو ہیں اس میں شامل ہوئے ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سندھ میں ٹیسٹنگ زیادہ ہو رہی ہے اور موجودہ وقت کوئی 22,000 کے قریب لوگ اسپتالوں میں ہیں اور کوئی 20,000 کے قریب لوگ جو ہیں وہ گھروں میں آئسولیشن میں. تو تقریباً جتنا دباؤ ہسپتالوں پہ ہے اتنا ہی پھر گھروں میں بھی لوگ لک آفٹر میں ہیں. تو پچھلے دنوں یہ بھی سچویشن آئی تھی کہ ہسپتالوں میں جو گنجائش کم ہو گئی تھی، اور کچھ یہ بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ کڈس کا بھی جو فقدان نظر آ رہا ہے. جی تو بالکل بالکل. جس تیزی کے ساتھ کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے تو یقیناً ہسپتالوں میں جو دباؤ بڑھ رہا ہے. وہ کل ہی جو صوبائی وزیر صحت ہیں عذرا پیچو، انہوں نے بتایا کہ اگلے مہینے تک مزید کوئی 400 وینٹیلیٹر ان کے پاس جو ہے نا دستیاب ہوں گے. مگر یہ بڑا عرصہ ہے، اس درمیان میں جتنی تیزی کے ساتھ اس میں سچویشن خراب ہو رہی ہے تو اس میں وقت سے پہلے ان جو اقدامات کی ضرورت ہوگی. بالکل ہوگی. اور اب آپ لوگ ایک سر، چیز یہ یہ بھی دیکھ رہے جو ہوں گے کہ ریاض جی جی صاحب نے بات کی ہے کہ ہسپتالوں کے حوالے سے سندھ میں، تو سندھ کی جو صورت حال ہے اس کو پنجاب سے بھی اگر ہم ریلیٹ کریں تو یہاں پہ بھی جی جی ہاسپٹلس جی کی بہت زیادہ صورتحال بدتر ہوتی جا رہی ہے. سرکاری اسپتالوں میں جو ہے جگہ کم ہو گئی ہے، اور ہم نے یہ بالکل. دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ اس چیز کی شکایت کریں کہ ہمیں بیڈ نہیں مل رہے، ہمیں وینٹیلیٹرز نہیں ہاں مل رہے، اور بہت سی ایسی ادویات ہیں جو استعمال ہو رہی ہیں علاج میں وہ نہیں مل رہی. تو یہ بہت زیادہ پنجاب میں بھی اس چیز کا بہت ایشو ہے. حالانکہ وزیر صحت یاسمین راشد جو ہیں انہوں نے مسلسل کل بھی جو پریسر کیا اس میں انہوں نے یہی کہا کہ بھائی ہمارے پاس تو بیڈ بھی ہے جگہ بھی ہے. تو اس بالکل حوالے سے بالکل. ڈاکٹرز جو ہیں وہ بالکل ایک اپوزٹ ہمیں اس کا ریاکشن دیتے ہیں کہ ایسا بالکل نہیں ہے. کل جو میو بالکل ہاسپٹل کے ہاں. ڈاکٹر ہیں انہوں نے بھی ہمیں یہی بتایا کہ ہمارے پاس جو ICU پر 30 بیڈ کا ICU کا وارڈ ہے وہ بالکل فل اپ ہے. لاہور کے جنرل ہسپتال کے بالکل ڈاکٹر ہاں عمار سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے یہ بتایا کہ بالکل فل ہے، وینٹیلیٹر نہیں موجود. اور بیچارے جو پرائیویٹ ہاں میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک تو ان کو بیڈ نہیں مل رہے، اویلیبلٹی نہیں ہے، دوسرا چارج بہت زیادہ کیا جا رہا ہے، تو وہ بہت سارے لوگوں کے لیے انفورڈیبل بھی ہوتا جا رہا ہے. تو انافورڈیبل یہ ہے. اور صورتحال جو ہے وہ بنتی جا رہی ہے. اگر آپ یہ بھی دیکھیں طرف اور ریاض صاحب، اگر ابھی کے جو اپڈیٹس آ رہی ہیں NCOC کی، اس میں اب بہت زیادہ اس چیز پر بھی فوکس کیا جا رہا ہے. اگر آپ لوگ کے پاس لیٹسٹ بھی اعداد و شمار، جیسے ہماری ویب سائٹ پہ بھی لائیو پیج پہ اکثر ہم کرتے رہتے ہیں پوسٹ، تو اس میں بھی اب بیڈز اور وینٹیلیٹرز کے حوالے سے بھی بتا رہے ہیں. مطلب صوبے کے لحاظ سے بھی انہوں نے اب یہ بتانا شروع کر دیا کہ کتنے وینٹیلیٹرز ہیں. تو جب وینٹیلیٹرز ہیں تو پھر لوگوں کو اس حوالے سے کیوں مسئلہ ہے؟ لیکن اس میں جو سب سے زیادہ پرومیننٹ بات ہے، وہ ابھی جیسے ہم سے ہمارے صارفین نے سوال بھی کیے ہیں، اس میں جو سب سے بڑا سوال ہے جہاں پہ ہم ادھر وینٹیلیٹرز اور بیڈز کی بات کر رہے ہیں، تو یہاں پر ابھی تک اسی بات پہ تشویش پائی جا رہی ہے کہ کیا کورونا وائرس ایک سازش ہے،
کیا یہ کسی سازش کے تحت جو ہے دنیا بھر میں پھیلایا گیا ہے؟ تو یہ ایک سوال ہم سے بار بار کیا جا رہا ہے. تنویر چولستانی اور ملک کاشف دین سمیت کئی لوگوں نے پوچھا ہے کہ کیا یہ وبا قدرتی طور پر شروع ہوئی ہے یا چین کی کسی لیبورٹری میں تیار ہوئی ہے؟ تو اس حوالے سے کیا کہا جا سکتا ہے کہ اب تک اس کو لوگ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں حالانکہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں؟ جی بالکل, یہ ایک بڑے عرصے سے جو لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ یہ کوئی حقیقی وائرس ہے, اور اس سے پہلے امریکہ سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا کہ کیا یہ لیبارٹری میں بنایا گیا کوئی وائرس ہے. اس کے بعد صدر ٹرمپ کے بھی اس قسم کے جو بیانات آئے, مگر ڈبلیو ایچ او نے اس کی شدید جو ہے مخالفت کی. مگر ہم ہمارے جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹری میں اس سے پہلے بھی مختلف وائرسز کے حوالے سے کنسپائرسی تھیوریز موجود ہیں, چونکہ یہاں پر جو پولیو کے حوالے سے بھی ایک بڑے عرصے تک لوگوں کو جو ریئلائز نہیں کیا گیا کہ اتنا کوئی سیویئر قسم کا یہ وائرس ہے, اور کئی عرصہ لگا. تو ابھی یہ دو تین مہینے ہوئے ہیں, تو حالانکہ اس پر ابھی تک مختلف سازشی تھیوریز آ رہی ہیں, مگر اب موجودہ وقت جو ریسرچ زیادہ ہے, انٹرنیٹ فیسلٹیز ہے, لوگ تھوڑا پہلے کے مقابلے میں کم اس پر اعتقاد رکھتے ہیں اس قسم کی افواہوں پر. اور اب یہ بھی حقیقت ہے کہ اب لوگ ماننے لگے ہیں کہ فیک نیوز بھی کوئی چیز ہوتی ہے جو جس طریقے سے پھیلائی جاتی ہے. اس کے علاوہ میڈیا بھی اپنے طور پر ان فیک نیوز کی جو ہے انویسٹیگیٹ کرتا ہے. تو اس قسم کی یقیناً کچھ ایسی نظریے ہیں, مگر لوگوں کی ابھی بڑی تعداد یہ ضرور مانتی ہے کہ یہ وائرس موجود ہے. بالکل ہاں, اور اس میں ایک چیز یہ بھی دیکھنے میں آ رہی ہے کہ جو سربراہان ہیں مختلف ممالک کے, ان کی طرف سے بھی کافی کانٹرڈکٹری میسیجز بھی سامنے آ رہے ہیں جو اکثر ہم سے لوگ پوچھ بھی رہے ہیں, جیسے کہ کورونا وائرس کیسے ہوتا ہے یا پھر کن چیزوں کی وجہ سے ہو سکتا ہے. آدھے لوگ مانتے ہیں کہ یہ فلو ہے, آدھے لوگ کہتے ہیں کہ یہ فلو لائک سچویشن نہیں ہے, اس کو سیریس لینا چاہیے. تو ایک اور سوال اس میں ایڈ اگر ہم کریں تو عبد الباسط حماد اور عبداللہ یاسین اور ان جیسے بہت سے لوگوں نے ہم سے یہ پوچھا ہے کہ کیا گروسری, کرنسی نوٹس, اخبارات یا پھر پالتو جانوروں سے بھی ہمیں کرونا وائرس لگ سکتا ہے؟ اس حوالے سے تو عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ پیکجڈ چیزیں یا پھر ان چیزوں سے تو نہیں لگ سکتا, کرنسی نوٹس وغیرہ سے ابھی تک. طرف آپ نے اس حوالے سے کچھ دیکھا ہے کہ کیا صورتحال ہے؟ اس میں سہر بالکل ڈبلیو ایچ او کی طرف سے تو یہی کہا گیا ہے کہ ایسا نہیں ہے, ابھی تک کوئی ایسا کیس سامنے نہیں آیا. تو لیکن یہ ہے کہ کچھ ریسرچ سینٹرز ہیں جنہوں نے ریسرچ کی ہے, بالکل انہوں نے ایک بات پہ کی ہے. اس کے علاوہ جو یونیورسٹی اسکول آف ہائیجین لندن ہے ان کے مطابق جو ہے کچھ ایسی چیزوں سے تو تقریباً بہت کم خطرہ ہے کہ کرونا وائرس جو ہے وہ پھیل سکتا ہے, جو کہ پیڈ ہیں. لیکن اگر آپ تھوڑا سا اس انداز میں اس کو دیکھیں کہ اگر ہم گروسری کرنے جاتے ہیں, کوئی متاثرہ شخص جو ہے وہ بغیر ماسک کے جاتا ہے, چھینکتا ہے یا وہاں کھانستا ہے, تو ممکنہ طور پہ وہ جو جراثیم ہیں وہ چیزوں کے اوپر بھی پڑ سکتے ہیں. تو اس سے یہ بالکل نہیں کہا جا سکتا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے. تو ہدایات جو ہیں وہ یہی جاری کی گئی ہیں کہ جب بھی آپ کوئی چیز باہر سے لے کے اس کو اچھے طریقے سے دھوئیں, ہاتھوں کو دھوئیں. حالانکہ جو خصوصی طور پہ جو پیکڈ چیزیں نہیں ہیں, جن میں سبزیاں بھی شامل ہیں, فروٹ شامل ہیں, کیونکہ ان کے اوپر بہت سارے ہاتھ لگتے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ اس کو کس نے چھیڑا ہے, کس نے پکڑایا ہے. تو اس حوالے سے اگر احتیاطی تدابیر اپنا لی جائے کہ اس کو لا کے دھو لیا جائے, اپنے ہاتھوں کو دھو لیا جائے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. نہیں ہے. اور اس میں میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو اس وقت ہمارے صارفین دیکھ بھی رہے ہیں فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ, تو اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں اس حوالے سے, اگر آپ کوئی مزید ہم سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ابھی لائیو بھی, تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں جا کے آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. اور اس میں یہ بھی ہے کہ ایک اور چیز میں یہ بھی دیکھ رہی تھی کہ کس طرح سے جب سے لاک ڈاؤن ہوا تھا اور ابھی بھی جیسے چل رہا ہے, ایک طرح سے سیلف امپوزڈ لاک ڈاؤن ہی ہے یہ جو ہم خود سے گھر میں بیٹھ رہے ہیں, تو اس میں بھی بہت سے لوگوں نے جیسے پالتو جانور بھی پالے ہیں, بہت سے لوگوں نے اپنے لیے پالتو جانور رکھے ہیں. اس کے حوالے سے بھی سوال یہ کیا گیا ہے کہ کیا جانوروں سے, پالتو جانوروں کے ذریعے بھی کیا کورونا وائرس لگ سکتا ہے؟ اس حوالے سے تو عالمی تنظیم جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ عالمی ادارہ صحت نے بھی کہا ہے کہ پالتو جانور وائرس پھیلانے کا سبب نہیں ہے, مگر اس حوالے سے مزید ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. تو یہ بھی ایک چیز مطلب آئی تھنک دیکھنے کی ہے کہ مطلب ابھی بھی بہت سی باتیں اس حوالے سے نہیں ہے کورونا وائرس کے حوالے سے, اور جیسے جیسے آئی تھنک ٹیسٹنگ ہو رہی ہے تو دیکھا جا رہا ہے. تو اس میں آپ سہر یہ قسم کے سوال جو ہیں وہ تو بالکل سامنے آ رہے ہیں. انفیکٹ یہ جو آپ نے گروسری کی بات کی اور اس طرح کی, اسی طرح ہمارے سے جو ایک ٹن صارفین ہے انہوں نے سوال کیا, جیسے طارق اشرف ہیں, فاروق سلیم ہیں اور بہت سارے اور لوگ ہیں, انہوں نے یہ پوچھا کہ گھر سے باہر جو فضا ہوتی ہے اس میں کرونا وائرس کے کیا اثرات ہوتے ہیں,
گھر واپس آنے پہ کپڑے تبدیل کرنے چاہیے یا نہیں کرنے چاہیے, بالکل اور بالکل جو ہے جب آپ واپس آئیں تو آپ کو کس طریقے سے جو ہے اپنے آپ کو مینج کرنا چاہیے. تو یہ چند سوالات ہیں جو یہ بھی لوگوں کے ذہن میں ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے یہ چیز بھی سامنے آئی ہے کہ اگر تو آپ باہر جاتے ہیں تو بہتر یہی ہے کہ آپ گھر واپس آئیں تو کپڑوں کو فوراً تبدیل کر لیں اور ان کو دھو لیں, کیونکہ اس حوالے سے این آئی ایچ کی ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق کھانسنے کے بعد یہ وائرس 3 گھنٹے تک ہوا میں رہ سکتا ہے. تو کھانسی کے 1 سے 5 مائکرو میٹر تک چھوٹے چھوٹے قطرے جو ہیں وہ کئی گھنٹوں تک رہ سکتے ہیں, اور اگر آپ کا گزر وہاں سے ہو تو اس چیز کا خدشہ ہے کہ آپ وائرس کیچ کر سکتے ہیں. اس وجہ سے یہ آپ کو اگر ابہام ہے اس چیز کا کہ آپ باہر سے آئے ہیں اور آپ کا انٹریکشن کسی ایسے شخص سے ہوا ہے جو وائرس کا شکار ہے, یا آپ کسی ایسی جگہ سے آئے ہیں جہاں پہ آپ کو لگے کہ انفیکٹڈ ایریا زیادہ ہے, تو بہتر یہی ہے کہ آپ آئیں گھر, ہاتھ دھوئیں, نہائیں اور اپنے کپڑوں کو تبدیل کریں اور ان کو فوراً دھو لیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا اب ذرا اگر ایس او پیز کی طرف بڑھیں ریاض سہیل, ابھی حال ہی میں جیسے کراچی وغیرہ اور دیگر علاقوں میں بھی جو ہے وہ بین الصوبائی ٹرانسپورٹ جو ہے وہ دوبارہ سے سٹارٹ کر دی گئی تھی. ابھی دیکھا جا رہا ہے کہ بار بار یہ ایس او پیز کی بات کی جاتی ہے, حفاظتی تدابیر کی بات کی جاتی ہے, تو کراچی میں جیسے اب دوبارہ سے اتنا بڑا ہمارا اکنامک ہب بھی ہے تو وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ یہ جو حفاظتی تدابیر کی بات کر رہے ہیں, کیا ایس او پیز ہیں جو ٹرانسپورٹ شروع کرنے کے فوراً بعد وہاں پہ مطلب جن کا اطلاق کیا جا رہا ہو, آپ کے نالج میں آئی ہو کوئی بات؟ جی سر, ابھی تک جو ایس او پیز کے تحت تو یہ کہا گیا تھا کہ مخصوص بس اسٹینڈ رکھے جائیں گے جہاں پہ ڈی انفیکٹ گیٹ لگائے جائیں گے, اور جو جتنی کیپیسٹی ہوگی بس کی اس سے جو نصف جو مسافر ہیں ان کو سوار کیا جائے گا, 50+ کو سوار نہیں کیا جائے گا, مگر ایسا کچھ نظر نہیں آیا. بسیں اسی طریقے سے لوگ سفر کر رہے ہیں, کراؤڈیڈ ہیں, اوپر بھی سواری کر رہے ہیں, اندر بھی موجود ہیں, اور نہ ہی بس اسٹینڈ پر کہیں پہ رکتے ہیں, نہ ہی کوئی سینیٹائزر کا استعمال ہے, نہ ہی ماسک کا استعمال ہے, تو یہ بڑا دشوار ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ زیادہ تر ایس او پیز پر عمل درآمد متعلقہ ڈپارٹمنٹ اور پولیس کے ذریعے ہونا تھا, تو جی بالکل جو پولیس ہے وہ اس شہر میں اس کی جو افرادی قوت ہے وہ بہت کم ہے, 20-25 ہزار کے قریب پولیس ہے جن کو لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی دیکھنی ہے اور یہ دوسرے معاملات بھی دیکھنے ہیں, تو پولیس جو مقررہ وقت ہے اس وقت پر دکانیں بند کرانے پہ تو نظر آتی ہے, ادروائز اس ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے بڑی دشوار ہے. اور اس کے علاوہ جو دوسرے ڈپارٹمنٹ ہے جیسے لیبر ڈپارٹمنٹ ہے, انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ ہے, یا انسپیکشن کے جو مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں, ان کا ابھی تک کوئی رول واضح نہیں ہے, یا تو ان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اور دوسرا ابھی تک جو سارا فوکس ہے وہ ہیلتھ اور ہیلتھ ریلیٹڈ فیسلٹیز ہے, مگر ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے کوئی مؤثر قسم کی حکمت عملی ابھی تک سامنے نہیں آئی. نہیں آئی ہے. اچھا ریاض سہیل, یہی کراچی سے ایک سوال ہے کہ کیا یہ وائرس مختلف سطحوں پر بھی زندہ رہتا ہے؟ تو اس حوالے سے مطلب یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کیا, کیونکہ پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ یہ سرفس پہ یعنی سطحوں پہ زندہ رہتا ہے کافی دیر تک, جیسے ابھی طرحب نے بھی ایک سوال پوچھا جس میں کہا گیا کہ فضا میں بھی یہ 3 گھنٹے تک رہ جاتا ہے, تو اس حوالے سے بھی کچھ مطلب کوئی تحقیق آپ کے سامنے آئی ہے کہ کیا یہ سطحوں پر زیادہ دیر تک رہتا ہے؟ جی, جس طریقے سے طرحب نے بتایا کہ ہوا میں یہ 3 گھنٹے تک موجود رہتا ہے, اسی طریقے سے ڈبلیو ایچ او کا جو کہنا ہے کہ پلاسٹک کی سطح پہ یہ 72 گھنٹے تک موجود رہتا ہے, جبکہ جو دھاتے ہیں اس پر یہ وائرس 4 گھنٹے تک موجود رہتا ہے. اگر اس میں ٹیمپریچر بھی میٹر کرتا ہے, اگر ٹیمپریچر زیادہ ہے تو اس کی جو زندہ رہنے کی گنجائش کم رہ جاتی ہے اور یہ چل اس کا ختم ہوتا ہے, تو اسی وجہ سے ہی کہا جاتا ہے کہ سرفیس کو بار بار صاف کیا جائے, ڈٹرجنٹ استعمال کیا جائے, اور دوسرے جو ڈی انفیکشن ہے اس کو استعمال کیا جائے. جی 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 بالکل. اچھا ایک چیز میں یہاں پر یہ بھی پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہی تھی کہ اکثر صارفین ہم سے یہ بھی پوچھتے نظر آئے طرف کہ یہ جو ہم لوگ جب شاپنگ مال میں یا پھر شاپنگ مال میں نہیں بلکہ دکانوں میں جب جاتے ہیں تو زیادہ تر وہ اسپرے ڈائریکٹلی آپ کے اوپر آتا ہے, اگر آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہو کہ وہ واک ان گیٹس بنائے ہوئے ہیں جس میں وہ ڈائریکٹلی آپ کے اوپر اسپرے آتا ہے, اس میں ڈبلیو ایچ او کی ایک رپورٹ پڑھی تھی کہ یہ صحیح نہیں ہے ایسا کرنا, کیونکہ وائرس تو کہتے ہیں کہ باڈی کے اندر ہے آپ کے اوپر نہیں ہے, تو ایسے ڈائریکٹلی کسی کے اوپر وہ اسپرے کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے. بالکل. تو اس میں انفیکٹ پنجاب میں جو ہے یہ شروع میں یہ پروجیکٹ لانچ بھی کیا گیا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا بہت سی جگہوں پہ واک تھرو گیٹس لگائے گئے تھے گورنمنٹ کی طرف سے ہی, جس میں اسپرے نوزلز تھی اور کوئی بندہ تھا اس کو یہی ریسٹرکٹ کیا جاتا تھا, حالانکہ بہت سارے ابھی بھی شاپنگ مالز کے باہر یہ نظر آ رہا ہے ہمیں لگا ہوا, اور جو ہے
ہاں انفیکٹ اس چیز کو کہا گیا تھا کہ ہٹا دیا جائے, اس کے بعد جب ایسی ریسرچ سامنے آئی تھی کہ ایسا نہیں ہے بلکہ انفیکٹ اس سے مزید آپ کی ہیلتھ کو خطرہ ہو سکتا ہے, آپ کی اسکن افیکٹ ہو سکتی ہے, تو اس کے بعد پھر گورنمنٹ نے اس کو واک تھرو گیٹ سے, جو اسپرے واک تھرو گیٹ سے ان کو ہٹا دیا تھا. تو ابھی بھی یہ چیزیں کہیں جگہ پہ شروع جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں, لیکن اس کا حل بیسکلی یہی ہے کہ جب بھی آپ ایسی سطح پہ خصوصی طور پر ماسک کا استعمال, ایک جو سب سے ضروری چیز ہے وہ یہی ہے کہ منہ کو ہاتھ مت لگائیں, کیونکہ وائرس جو ہے وہ ناک کان اور آنکھوں کے تھرو منہ کے تھرو آپ کے اندر جا سکتا ہے. تو اگر آپ ماسک بھی پہنا ہوا ہے آپ کو, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ بہت سے صارفین نے یہ بھی سوال کیا کہ ساری احتیاطی تدابیر اپنانے کے باوجود بھی ہمیں وائرس کا ہم شکار ہو گئے, تو یہ ایک بنیادی وجہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل ڈسٹینسنگ بہت امپورٹنٹ ہے, اگر ہم اس کو امپلیمنٹ کریں تو وہ بھی بہت ضروری ہے, اور احتیاطی تدابیر کے ساتھ ساتھ منہ کو ہاتھ بالکل مت لگائیں. وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شکار ہوئے ہیں احتیاطی تدابیر کے بعد بھی, ان کے ساتھ میجورٹی لوگوں کو یہی ہوا ہے, دیکھنے میں آیا ہے کہ باقاعدہ طور پہ تو ہم اس بات کو نہیں کہہ سکتے کہ واقعی یہ ہوا ہے, لیکن عموماً جو ہے یہی کہا جا رہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. بالکل. اچھا اس کے ساتھ میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ابھی جیسے آپ نے بات کی تو کہ بہت سے لوگوں نے جو حفاظتی تدابیر پر عمل کیا اس کے باوجود ان کو کورونا وائرس ہوا, تو جہانزیب فاروق نے پوچھا ہے کہ کورونا کی کیا علامات ہیں, جبکہ ایک اور سوال میں کہا ہے کہ مجھے بدن درد, ہلکا بخار اور ذائقے اور سونگھنے کی حس میں کمی محسوس ہوئی, 10 دن بعد میں ٹھیک بھی ہو گیا, تو کیا مجھے کورونا وائرس تھا؟ تو یہ بھی یعنی کہ ایک وہ سچویشن ہے جو لوگوں کو ہو رہی ہے, تو یعنی کہ کیونکہ علامات تو وہی ہیں, لیکن اس کے لیے تو آئی تھنک ٹیسٹنگ ایک بہتر حل ہوگا. کیا کہتے ہیں آپ بھی بتائیں. جی جو علامات بتائی گئی ہیں کہ آپ کو کھانسی ہو, جسم میں درد ہو, اور آپ کے جو ہونٹ ہیں اس کا رنگ تبدیل ہو جائے, مگر اس کے ساتھ جو یہ بھی WHO نے کہا ہے کہ اس مرض کی علامات کوئی 5 دن سے لے کر 10 دن کے بعد نظر آتی ہیں, تو پہلے فیز میں آپ کو خود کو جو آئسولیشن میں رکھنا ہے, اگر یہ علامات تبدیل نہیں ہوتی, بخار کنٹینیوس رہتا ہے, تو آپ کو اپنے معالج سے رابطہ کرنا چاہیے, اور بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو ٹیسٹ کروائیں تاکہ یہ تصدیق ہو, بجائے اس کے کہ کبھی کبھار سمپٹمز میں جو ہے مشابہت آ سکتی ہے مختلف بیماریوں کی, مگر تب تک آپ کی تصدیق نہیں ہو سکتی جب تک آپ اس کی ٹیسٹ نہ کروائیں. تو یقیناً علامات آپ میں بالکل مشابہت میں ہوں گی, مگر تصدیق تبھی ہو سکتی ہے جب آپ جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے اس سے جا کے ٹیسٹ کروائیں. بالکل. اور اس میں ایک چیز یہ بھی دیکھنے میں اسی سے ریلیٹڈ ایک اور سوال بھی ہے. بالکل بالکل. احمد کا یہ سوال ہے جنہوں نے پوچھا ہے کہ ایک شخص کو پہلے کرونا وائرس کا شکار ہو چکا ہے, کیا اس کے بعد اس کو دوبارہ کرونا وائرس ہو سکتا ہے؟ یہ ایک بہت فریکوینٹلی آسکڈ کوئسچن ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس حوالے سے جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ جو اسپیسیفکلی امریکہ کے قومی ادارے سینٹر آف کنٹرول جو ہے ان کے مطابق, ان کے ماہرین کے مطابق, کہ حتمی طور پہ تو یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ ایک شخص جو ایک مرتبہ وائرس کا شکار ہو گیا وہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس حوالے سے تحقیق ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی ہے, تو اس لیے ہر شخص کو ان کے مطابق زیادہ سے زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ یہ دعویٰ بھی نہیں کیا جا سکتا ہے کہ وہ دوبارہ وائرس کا شکار ہوگا یا نہیں ہوگا. بالکل. اور اس میں اگر آپ نے دیکھا ہو کہ احتیاط کریں, احتیاط بھی کریں, اور اس میں اگر طرف آپ نے دیکھا ہو کہ عالمی ادارہ صحت نے یہ بھی بات کی تھی کہ اکثر جو کورونا وائرس کا جو کچھ حد تک وائرس آپ کے اندر رہ جاتا ہے جو ٹیسٹ میں بھی نہیں واضح ہوتا اکثر, اور وہی دوبارہ ری ایکٹیو ہو کے آپ میں دوبارہ سے وائرس کو مطلب مزید بڑھا دیتا ہے, تو اس کی وجہ سے بھی اکثر ایسا تاثر ملتا ہے کہ شاید وائرس دوبارہ ہو گیا ہے آپ کو, حالانکہ وہ وہی وائرس ہوتا ہے جس کے باقیات آپ کے جسم میں رہ جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک بات, اس میں بیسکلی انفیکٹ جو اے سمپٹومیٹک کہا جا رہا ہے وہ لوگ جن میں علامات ظاہر ہی نہیں ہوتی, ان لوگوں کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر وائرل لوڈ میں کی کمی ہوتی ہے, مطلب وائرس جو ہوتا ہے وہ بہت کم مقدار میں پایا جاتا ہے, جو کہ اکثر ڈیٹیکٹ بھی نہیں ہو پاتا ہے. جو ہم ٹیسٹ کراتے ہیں جا کے, یہ جو سواب ٹیسٹ ہوتا ہے جو ناک اور منہ کے ذریعے لیا جاتا ہے, تو ان میں سب سے جو ایک ایشو آتا ہے جو ڈیٹیکٹ نہیں ہوتا اور ان کا نیگیٹو آ جاتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ وائرل لوڈ کم ہوتا ہے, اور یہ اس وجہ سے بھی جو ہے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بالکل ٹھیک ہیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ان میں وائرس موجود ہوتا ہے. بالکل بالکل. اچھا اسی حوالے سے ابھی ذرا, جی جی ریاض صاحب کہیں.
آج ایک امپورٹنٹ جو ڈیسیشن یہ بھی آیا ہے کہ جو غیر معینہ مدت تک جو ایگزام نہیں ہوں گے وہ تعلیمی ادارے کو بھی جائے گا, تو اس کے حوالے سے بھی لوگ کافی پریشان تھے کہ ایگزام ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے, تعلیمی سال نیا شروع ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. تو کچھ جو جامعات ہیں, جو یونیورسٹیز ہیں, انہوں نے تو اپنے آن لائن کلاسز شروع کی ہوئی ہیں, مگر کئی ایسے جو یونیورسٹیز ہیں ابھی تک شروع نہیں کر سکی ہیں. تو اس حوالے سے کافی سوشل میڈیا پہ بھی لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور یہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہر جگہ پہ انٹرنیٹ کی فیسلٹیز نہیں ہے, ہر جگہ پہ جو ہے نا لوگوں کے پاس اسمارٹ فون یا لیپ ٹاپ یا جو کمپیوٹر نہیں ہے. تو اس حوالے سے حکومت کا یہ پالیسی تو آئی ہے کہ انٹرنیٹ کے ذریعے کنیکٹیوٹی کی جائے اور جو یہ تدریس کا عمل بحال کیا جائے, مگر یہ ابھی تک نہیں فعال ہو سکا ہے کہ ان لوگوں کو جو بیکورڈ ایریا میں ہیں ان کو کس طریقے سے جو ہے نا کنیکٹ کیا جائے. تو بالکل ایک مرتبہ پھر جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ایک بڑے ڈسکشن میں بھی نظر آ رہا ہے کہ اس میں بھی آنے والے دنوں میں کافی جو اصلاحات کی ضرورت پر زور دیا جا رہا ہے. بالکل, اور ابھی اب میں دیکھ رہی تھی کہ کراچی میں کافی اس پہ احتجاج بھی ہو رہا ہے, پریس کلب کے باہر بھی کافی بیٹھے ہوئے تھے طلبا وغیرہ احتجاج کر رہے تھے. جی بالکل, اس پر کراچی میں یہ احتجاج شروع ہوا ہے, اس کے علاوہ جو لاہور میں بھی ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے جس میں بھی کہا گیا ہے کہ جو فیس ہیں اس کو معاف کیا جائے, جو سیمسٹر ہیں اس کا کوئی ٹھیک طریقے سے حل نکالا جائے, اور جو جو فیسلٹیز ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے اس کو یقینی بنایا جائے. ادروائز ایک مرتبہ پھر جو طلبہ ہیں جو اس وقت وہ اس پروسیس میں تھے کہ طلبہ یونین بحال ہونے والی ہیں, اس حوالے سے وہ پہلے سے ایک رابطے میں ہیں اور کافی اسٹوڈنٹ طلبہ تنظیمیں اس وقت ایک مشترکہ پلیٹ فارم پہ بھی ہیں, تو ایک مؤثر جو ان کی حکمت عملی ہو سکتی ہے اگر حکومت اس کی طرف کوئی اپنی توجہ نہیں دیتی. بالکل بالکل, طرف آپ کے پاس کوئی سوال ہو تو عارفین ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, بالکل ہمارے ساتھ جو لائیو دیکھ رہے ہیں ان کے کچھ سوال ہیں, ہم ان کو بھی فوکس کر لیتے ہیں. علی احمد نے پوچھا ہے کہ کیا کرونا وائرس خاص بلڈ گروپ کو ٹارگیٹ کرتا ہے, تو اس حوالے سے ابھی تک کی تحقیق کے مطابق یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ کسی قسم کا امتیاز نہیں کرتا, کرونا وائرس کسی بھی بلڈ گروپ کے شخص کو اور کسی بھی ایج گروپ کے شخص کو ہو سکتا ہے, اور ہر شخص کے اندر اس کا رد عمل مختلف پایا جاتا ہے. کچھ لوگوں کو بہت زیادہ سویئر کنڈیشنز بھی ان کو ہو جاتی ہیں, کچھ لوگ مائلڈ سمٹمز کے ساتھ رہتے ہیں اور کچھ لوگ بہت بالکل ہی علامات ظاہر نہیں کرتے. تو یہ جو ایک ابہام ہے بہت سارے لوگوں کے ذہن میں کہ شاید یہ مخصوص ایج گروپ کو ٹارگیٹ کرتا ہے یا مخصوص بلڈ گروپ کو ٹارگیٹ کرتا ہے, تو ایسا بالکل نہیں ہے, یہ بالکل غلط ہے. اس کے ساتھ ساتھ اے مبشر افضل نے ایک سوال کیا ہے کہ کرونا پیشنٹ کو پلازما ڈی ایچ کیو لیول پہ لگایا جا سکتا ہے, یہ فیسلٹی بگ سٹیز کے ہاسپٹل میں ہے. تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی یہ جو پلازما تھراپی کی جا رہی ہے, اس حوالے سے خصوصی طور پہ ڈاکٹر طاہر شمسی جو ہیں وہ جو ریسرچ بھی کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی گورنمنٹ لیول پہ اس چیز کو دیکھا گیا ہے کہ اس کے خاطر خواہ آپ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ مؤثر جو ہیں وہ نتیجے آ رہے ہیں, تو اس لیے ریکمینڈ کیا جاتا ہے بہت سارے ڈاکٹرز کی طرف سے کہ اس کو پلازما تھراپی کی جائے, لیکن وہ پلازما تھراپی بھی سویئر پیشنٹس کے لیے جو ہے بہت زیادہ شدید بیمار ہیں ان کے لیے کی جاتی ہے, اور ان لوگوں سے بلڈ لیا جاتا ہے جو کرونا وائرس سے ٹھیک ہو چکے ہیں. تو ابھی تک تو بہت زیادہ واسٹ لیول پہ پریکٹس نہیں ہو رہا ہے, ڈی ایس کیو لیول پہ اس کو مخصوص طور پہ ہی کیا جا رہا ہے, تو اس چیز کو دھیان میں رکھتے ہوئے پیشنٹ کو جو ڈاکٹر ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کر رہا ہے بہتر یہی ہے کہ اس کو وہ کر لیں. جی بالکل, اور ابھی آج تو پریس کانفرنس بھی کی ہے. جی جی ریاض صاحب, جی جی اس حوالے سے میں بتا رہا تھا کہ طاہر شمسی صاحب نے آج لاہور میں ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے بتایا کہ لاہور سمیت جو مختلف پنجاب کے ڈسٹرکٹ ہیں وہاں پہ وہ شروع کر رہے ہیں. راول پنڈی میں بھی کوشش کی گئی تھی مگر وہ انہوں نے بتایا کہ کوئی نصف کامیابی ملی ہے, مگر ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ان کی جو سکسیس لیول ہے وہ زیادہ ہے, اور لوگ ایک بیڈ والے کو لگاتے ہیں تو دوسرا بیڈ والا بھی کہتا ہے, مگر اس کے ابھی تک کوئی سائڈ افیکٹس سامنے نہیں آئے اور پوری دنیا میں, تو اسی وجہ سے یہ زیادہ کامیاب ہے اور لوگ اس حوالے سے زیادہ آگے آئیں اور اپنا پلازما جو ہے نا ڈونیٹ کریں. اس حوالے سے ہم دیکھیں گے تو فیس بک پہ بھی کئی پیجز بن چکے ہیں جس میں لوگوں کو اپیل کی جا رہی ہے کہ آپ اپنا پلازما ڈونیٹ کریں, ٹویٹر پہ بھی لوگ ہے نا کمپین کر رہے ہوتے ہیں. تو یعنی اس میں سے یہ بھی نظر آتا ہے کہ لوگ تھوڑے گھبرائے ہوئے بھی ہیں کہ ہمیں جو ہے نا پلازما ڈونیٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, مگر اس تاہم جو ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے کسی کو نقصان نہیں ہے,
نہ پلازما دینے والے کو نہ پلازما لگانے والے کو. اس سے فائدہ تو ہے مگر ابھی تک کوئی نقصان نہیں ہے. تو آنے والے دنوں میں یہ ایک اچھی پریکٹس ہونے کے جاری ہے. تو ڈاکٹر بھی کوشش کر رہے ہیں, جو ظاہر ہے کہ صحتیاب ہو کے آئیں تو ان کو تکلیف کا اندازہ ہے, اس وجہ سے انہیں بھی ایک ہمت افزائی کی ضرورت ہے کہ وہ بھی لوگوں کو پلازما ڈونیٹ کریں. بالکل بات صحیح ہے. اور اسی میں ایک اور چیز یہ بھی دیکھنے میں آ رہی ہے کہ بیرون ملک سے بہت سارے پاکستانی جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں ملک میں, اور اس حوالے سے بھی کافی خدشات کا بھی لوگوں نے اظہار کیا ہے کہ کیا ان کے طرف سے لوگوں کو لگ رہا ہے, یعنی جو بیرون ملک سے پاکستانی آ رہے ہیں کیا ان کی وجہ سے لوگوں کو کورونا وائرس ہو رہا ہے. تو اس حوالے سے جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں سیکیورٹی ڈویژن کے, انہوں نے ڈاکٹر معید یوسف نے, انہوں نے ٹویٹر پہ بھی اس حوالے سے کافی وہ ایک لمبی ایک تھریڈ بھی لکھی تھی ٹویٹر پہ کہ کس طرح سے جو لوگ آ رہے ہیں ان کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے, بلکہ زیادہ تر جو ابھی کیسز دیکھنے میں آئے ہیں وہ مقامی منتقلی کے بھی ہیں. تو اس میں ایک سوال طرف آگے جو آ رہا ہے وہ میرے خیال سے اس پہ آپ نے بھی کافی رپورٹ بھی کیا ہوا ہے, یہ فاطمہ امتیاز کی طرف سے سوال ہے کہ ایک سال سے کم عمر کے بچوں میں صحتیابی کی شرح کیا ہے. اسی طرح سے چند دیگر والدین نے کورونا سے بچوں کو لاحق خطرات کے بارے میں بھی پوچھا ہے, تو اس پہ آپ اکثر ریسرچ بھی کرتی رہی ہیں پہلے بھی, تو کیا اس کا کوئی جواب اگر آپ کے ذہن میں ہو کیا ہے؟ بالکل سہر, جو اسپیشلی جو مدرس ہوتی ہیں وہ تو آبویسلی چھوٹے بچوں کے حوالے سے بہت زیادہ پریشان بھی ہو جاتی ہیں. مطلب اگر بچہ ویسے نارملی بیمار ہو تو مائیں تو بہت زیادہ گھبرا جاتی ہیں. تو یہ سوال اکثر پوچھا جاتا ہے کہ چھوٹے بچوں کو کس طرح مینج کیا جائے. تو اس حوالے سے ابھی تک پنجاب کے جو اعداد و شمار ہے تقریباً 2300 سے زائد بچے ہیں جو ایک سال سے کم عمر سے لے کے 10 سال کے بچوں تک جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے ہیں. اب اس میں آج ہماری چلڈرن ہاسپٹل کے ڈاکٹر عمر شفیق سے بات ہوئی, تو انہوں نے ہمیں کافی ڈیٹیل بتایا کہ ابھی تک کی جو پاکستان میں ایک ٹرینڈ دیکھنے میں آیا خصوصی طور پہ بچوں کو, یہ مائیں جو پریشان ہیں یہ اسپیشلی ان کے لیے ہے تاکہ وہ اس چیز کو زیادہ پریشان مت ہوں اور بچوں کو, کیونکہ ڈاکٹر کے مطابق بچوں میں کسی قسم کی کوئی کمپلیکیشنز میں مل رہی ہیں, سویئر کنڈیشنز نہیں دیکھنے کو ملی ہیں. سندھ میں ابھی تک ایک بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے, وہ بھی ڈاکٹر کے مطابق تھا کہ اس کی پور ڈائٹ کی وجہ سے, اور جو مینجمنٹ ہے اس کے حوالے سے انہوں نے یہی کہا کہ احتیاطی تدابیر وہی اپنائی جائیں جو بڑوں کے لیے اپنائی جاتی ہیں. بچوں کے لیے خصوصی طور پہ ذرا ہمیں زیادہ فوکس کرنا پڑتا ہے, کیئر کرنی پڑتی ہے, کیونکہ بچے جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے ہر چیز منہ میں بھی ڈالتے ہیں اور تھوڑے کیئر لیس ہوتے ہیں. تو اس میں والدین یہ کر سکتے ہیں کہ تھوڑا سا ایکسٹرا چیک اپنے بچوں پہ رکھیں, اور جو ادویات کے حوالے سے علاج کے حوالے سے بھی ہمارے پاس جو سوال آئے ہیں اس میں کوئی بہت زیادہ ڈاکٹرز کے مطابق ڈاکٹر عمر شفیق نے بتایا کہ ہم لوگ بہت اگریسو میڈیسنز نہیں دے رہے بچوں کو. اگر کسی کو بخار ہے تو ہم جو عام بخار اتارنے والی دوائی ہوتی ہے پیناڈول کا استعمال کبھی کر لیتے ہیں, لیکن آپ بالکل گھر میں استعمال نہ کریں انٹل انالس ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ نہیں کرتا. لیکن اتنے چھوٹے بچوں کو کیا اینٹی بایوٹکس دے سکتے ہیں طرف, اتنے چھوٹے بچوں کے لیے کہتے ہیں ہر بالکل یہ ڈاکٹر نے یہی کہا کہ ہم اگریسو دوائیوں کا استعمال نہیں کر رہے ہیں, ہم جو غذائیت سے بھرپور خوراک ہے اس کو ہم پریفرنس دے رہے ہیں, اور ہم نے دیکھا یہی ہے کہ جن کو ہیلدی ڈائٹ دی جا رہی ہے بچوں کو وہ بہت تیزی سے صحتیاب ہو رہے ہیں. تو اگر کوئی بچہ کرونا وائرس کا شکار ہے تو بہتر یہی ہے کہ اس کو طاقتور خوراک دی جائے تاکہ وہ جلد از جلد ٹھیک ہو سکے. ہاں, ایک سال سے کم بچوں کے حوالے سے انہوں نے یہ ضرور مینشن کیا کہ ان کی قوت مدافعت جو ہے وہ کیونکہ ابھی ڈیولپمنٹ اسٹیج پہ ہے, بڑی ہوتی ہے, تو اس حوالے سے ان کے لیے جو ہے آپ کو خصوصی خیال رکھنا پڑے گا. ان کو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا وقت زیادہ لگ جائے, 10 سے 12 دن 15 دن بھی لگ سکتے ہیں, لیکن ابھی تک ہم نے کوئی فرٹیلٹی ریٹ بچوں میں پاکستان میں کم از کم نہیں دیکھا ہے. تو مائیں جو ہیں وہ پریشان مت ہوں اس چیز سے, اور بچوں کو مینج کریں اور اچھی خوراک دیں. یہ اس چیز پہ بہت زیادہ ڈاکٹرز فوکس کر رہے ہیں کہ بچوں کو خوراک دیں, وہ خود ہی بہتر ہوتے جا رہے ہیں, خود ہی وہ ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں. بالکل, میں یہاں پہ ایڈ کروں جو WHO گائیڈ لائنز تھی اس کے مطابق جو کرونا وائرس کا شکار لوگ ہیں ان میں اینٹی بایوٹک نہیں دی جاتی. اینٹی بایوٹک جو بیکٹیریا ریلیٹڈ جو امراض ہیں اس کے لیے دی جاتی ہیں, تو کرونا وائرس کے ساتھ جو سیکنڈری دوسرے امراض ہوتے ہیں ان کی ٹریٹمنٹ کے لیے بیسیکلی جو اینٹی بایوٹک کا استعمال کیا جا رہا ہے. تو کرونا وائرس کے حوالے سے جو ہے وہ اینٹی بایوٹک نہیں دی جاتی. بالکل بالکل صحیح. ریاض کے کراچی سے یہ ایک سوال ہے عمیر نے کیا ہے, یہ وہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا حجام کے پاس جا کر بال کٹوانا یا داڑھی بنوانا محفوظ ہے یا انہیں گھر بلا کر حجامت بنوائی جا سکتی ہے. تو یہ ان کا سوال ہے, اس حوالے سے آپ بتا دیں کہ آپ کیا کہیں گے.
جی اس حوالے سے یہی جو ایس او پیز کے تحت کہ جو ان کے آلات ہیں وہ کس قدر صاف ہیں, اور کیونکہ مختلف لوگوں کے پر وہی کینچیاں استعمال ہو رہی ہیں یا سیم بلیڈ استعمال ہو رہے ہیں, اور دوسرا جو اجام ہیں وہ مختلف لوگوں سے رابطے میں رہتے ہیں تو انہیں کیا گلوز پہنے ہوئے ہیں, انہیں ماسک پہنا ہوا ہے, تو ان سب چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. کافی لوگ اس وقت کراچی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ گھروں پر اجامت بنوا رہے ہیں, خاص طور پر جو اپارٹمنٹس کی چھتیں ہیں اس پر جو لوگوں کو بلایا جاتا ہے اور یہ اجام آ کے اپنا کام کرتے ہیں. کچھ باربر شاپس بھی کھل گئی ہیں مگر وہاں پر اتنا رش رہتا ہے کہ ایس او پیز کو فالو نہیں کیا جا رہا, تو بہتر یہی ہے کہ لوگ جس طریقے سے ان کے لیے سوٹیبل ہوں کہ اگر الگ سے بلا کر اور یہ جو ایس او پیز ہیں ان کے تحت عمل درآمد کرا کر اپنے بال بنوائیں تو زیادہ بہتر ہے. بالکل, اور اس میں یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ گھروں پہ بھی بال کاٹ رہے ہیں بہت سارے لوگ, میرے اپنے گھر پہ بہت سارے لوگوں نے باہر جانے کے بجائے گھر پہ کاٹے ہیں بال. میرے ہسبینڈ نے اپنے بال کاٹے ہیں اسی ڈر سے کہ کہیں ان کا انٹریکشن باہر کے لوگوں سے نہ ہو جائے, یا اس ڈر سے, اگر کسی کو ڈر خوف ہے یہ تو بہتر یہی ہے کہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. میں نے دیکھا ہے گھر میں بال کٹتے ہوئے یا کاٹتے ہوئے, تو اگر کوشش ہو سکتی ہے یہ تو میرا نہیں خیال اس میں کوئی برائی ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آئی تھنک اگر آپ اپنے خود کے ہی آلات اگر استعمال کریں, جیسے اگر آپ حجام کو بلا بھی لیں اگر ڈر بھی ہے اس طرح کا, تو خود اپنی جیسے کینچی ان کو دے دیں یا کنگا اپنا استعمال کر لیں, تو یہ بھی صحیح کہ کنگی اپنی رکھ لیں کینچی, تو کیونکہ میرے بابا کا بھی اسی طرح ہی ہم نے کیا کہ گھر میں ہی بلا لیا اور گھر کے باہر ہی مطلب نا ان کو بٹھا کے وہیں پہ ان کا پھر کٹ وغیرہ بھی ہم نے کروا دیا. تو اس میں ابھی اگر آگے تھوڑا بڑھے, جی جی بالکل, آگے بڑھنے کے لیے میں کہہ رہی تھی یہ ندا خالد کومل اور بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ ایک سوال پوچھا, بلکہ بہت سارے لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ ویکسین کب آ جائے, اس کے بارے میں بتا دیں صارفین کو, کیونکہ بہت سارے لوگ پریشان ہیں کہ بھائی ویکسین کب آئے گی, دوائی کب آئے گی, کیونکہ آئی تھنک بہت سارے بہت عرصے سے ہم لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں, لاک ڈاؤن میں ایگزاسٹ بھی ہو گئے ہیں, تو یہ پلیز جواب ضرور دے دیں. بھائی اس میں تو ایک یہ بھی چیز ہے نا, جی جی کہیے ریاض. جی اس میں مختلف جو ممالک پر اس کے جو کوششیں ہو رہی ہیں, اور آج بھی ہم پڑھ رہے تھے کہ فلاڈیلفیا میں جو کینسر ہاسپٹل ہے بچوں کا وہاں پر بھی کوشش ہو رہی ہے, اور ان کا کہنا ہے کہ کینسر کے کچھ جو وائرس کی مشابہت مل رہی ہیں, تو اس بیس پر جو مدافعتی نظام ہے اس پر یہ ویکسین بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کچھ سائنٹسٹ کا خیال ہے کہ جو اگلے سال کے جو نصف تک یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ کوئی کمپنی اس قابل ہو جائے کہ وہ جو اس ویکسین کو متعارف کرا لے, مگر اس سے پہلے بھی بڑی کوششیں ہو رہی ہیں, اور اس سے پہلے جو یہ بھی ایک ڈبیٹ چل رہی ہے کہ اگر ویکسین بن جاتی ہے تو جو امیر ممالک ہیں وہ پہلے ایڈوانس میں بکنگ کرا لیں گے, اس کے بعد جو غریب ممالک ہیں ان کا کیا ہوگا. اس حوالے سے یونائٹیڈ نیشن کے مختلف اداروں نے اور جو بین الاقوامی دوسرے ادارے ہیں انہوں نے ایک اجلاس بھی کر چکے ہیں جس میں اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ اس جو ویکسین کو اس بڑے پیمانے پر بنایا جائے تاکہ ہر جو غریب ملک بھی ہے تو اس تک اس کا ایکسیس ہو سکے. تو یقیناً ویکسین بنانے کی کوششیں جاری ہیں اور سائنسدان اپنے طور پر کوششیں بھی کر رہے ہیں, مگر یہ خوشخبری کب ملے گی اس کے بارے میں حتمی کوئی رائے نہیں ہے, نہیں دے سکتے. اور اس میں تو ریم ڈیزیویر جو دوا کے انجیکشن کے حوالے سے بھی جو بات ہوئی تھی, تو ریاض اس میں بھی مطلب کہا گیا تھا کہ یہ پاکستان کو ایک امریکی دوا ساز کمپنی نے کانٹریکٹ بھی دیا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی 2-3 مہینے میں, یعنی اس میں بھی ٹائم ہے, وہ بھی یعنی ابھی اتنا جلدی نہیں آئے گا. اچھا اس میں اگر آگے ہم تھوڑا بڑھیں, عالمی ادارہ صحت نے جو ہے پاکستان کو یہ بھی تنبیہ بھی کی ہے ایک طرح سے کہ جو ہے اسٹرکٹر لاک ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے پاکستان میں, اور اس میں طرف لاہور کے حوالے سے بھی ایک چیز ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو بھی جو ہے خط لکھا گیا ہے اور اس حوالے سے بھی کچھ تشویش بھی کا بھی اظہار کیا ہے, تو کیا یہ جو لیٹر ان کو دیا گیا یہ اس حوالے سے تو نہیں ہے جو لاہور میں لیک ایک سمری ہوئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ 7 لاکھ سے زیادہ متاثرین ہو سکتے ہیں لاہور میں, اس حوالے سے اگر تھوڑا سا بات کریں. بالکل سحر, یہ ایک ایلیمنٹ ہو سکتا ہے کہ اس لیٹر کے لیک ہونے کے بعد, لیٹر تو وہ ایکسس نہیں تھا, وہ ایک بیسکلی رپورٹ تھی جو محکمہ صحت نے ترتیب دی تھی, یہ جو انہوں نے اسمارٹ سیمپلنگ انٹروڈیوس کرائی تھی اس کو پریکٹس کرنے کے بعد, لیکن اس کے اوپر گورنمنٹ نے خود ہی تردید کر دی اپنے ہی محکمے کی رپورٹ کے اوپر کہ یہ صرف ایک فرضی فگر ہے, ایسا کچھ نہیں ہے, اور ہم لوگوں نے ایکسپیکٹ کیا تھا ایسا ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ جو ڈبلیو ایچ او کی طرف سے کہا گیا ہے, انہوں نے تقریباً کچھ 6 شرائطیں رکھی ہیں جن میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ ایس او پیز کو
سختی سے عمل درآمد کرائیں. اس کے ساتھ ساتھ تقریباً کم از کم 2 ہفتوں کا لاک ڈاؤن یقینی بنائیں, کیونکہ ابھی تک جو ہے دیکھا دنیا بھر میں یہی دیکھا گیا ہے کہ اس وائرس کے پروسیس کو سلو کرنے کے لیے, اس کی ٹرانسمیشن کو کم کرنے کے لیے لاک ڈاؤن ہی ابھی تک جو ہے وہ مؤثر چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے. تو یہ لیٹر جو ہے یہ سامنے تو آیا, لیکن اس کے بعد اس کی تردید بھی ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ ہم نے محکمہ داخلہ کو ریکمینڈیشنز بھی بھیجی تھی لیکن انہوں نے اس پہ ہماری سنوائی نہیں کی. لیکن یہ کہ ڈبلیو ایچ او نے اب اپنے جو تشویش ہے ان کو جن چیزوں کو اظہار کیا ہے. بالکل, اور یہ بھی سہیل شفیع کی طرف سے بھی ایک سوال ہے کہ کیا کورونا وائرس کے کسی متاثر شخص کے لیے ہسپتال میں داخل ہونا ضروری ہے, اور کتنے فیصد متاثرین کو ہسپتال جانے کی ضرورت پڑتی ہے؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ کوسچن ہے, اسپیشلی جب ابھی ہم ریاض صاحب پہلے بھی بات کر ہی رہے تھے کہ بہت سے لوگوں کو گھر میں آئسولیٹ کرنے کی بات بھی کی گئی ہے. جی تقریباً اگر ہم دیکھیں تو سندھ میں 50% کے قریب جو لوگ ہیں وہ گھروں میں آئسولیشن میں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کسی کو ہسپتال جانے کی ضرورت نہیں پڑتی, اور خاص طور پر جو عمر رسیدہ لوگ ہیں جن میں کمپلیکیشنز زیادہ ہو جاتی ہیں, اور جو چیسٹ انفیکشن ہے یا ان کا بلڈ پریشر کا ایشو ہے, دل کے دیگر امراض ہیں, اس قسم کے لوگوں کو مسلسل نگہداشت کی ضرورت پڑتی ہے, تو اس وجہ سے ان کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ ہسپتال میں آئیں. دوسری طرف جو ہے نا گھر میں زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, مگر یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ اگر کوئی گھر میں آئسولیشن میں ہے تو لوگوں کا خیال ہے کہ وہ ایک رسک بھی ہو سکتا ہے. تو جو ڈبلیو ایچ او کی گائیڈ لائنس ہے وہ یہ بتاتی ہیں کہ آپ ان کو ایک الگ سیپریٹ کمرے میں کر دیں, اور ان کے ساتھ جو سوشل ڈسٹینس کے طور پر انٹریکٹ کریں, ان کے جو کپڑے ہیں کھانے پینے کے جو برتن ہیں اس کو علیحدہ سے رکھیں, یا ان کا جو واش روم وغیرہ ہے وہ الگ ہونا چاہیے. کراچی سمیت پاکستان کے کئی ایسے بڑے شہر ہیں جہاں پہ لوگ صرف مخصوص 1-2 کمروں میں ہی رہتے ہیں, تو اس قسم میں بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ 1 کمرے میں رہتے ہیں تو کم سے کم جو اس قسم کا مشتبہ مریض ہے اس کا بیڈ کوئی 6 فٹ دور ہونا چاہیے, اور اس کے بعد آپ جو اس کمرے کی ریگولر صفائی کریں, اس کے جو صفائی کا اس مریض کا بھی خیال رکھیں, اور گلوز کا استعمال کریں اور ماسک کا استعمال کریں تاکہ اس جراثیم سے دور رہ سکیں. بالکل, یہ بھی ہے. بات بھی بار بار پوچھی جا رہی ہے کہ اگر 2 لوگ کرونا وائرس کا شکار ہیں اور تو ایک ہی گھر میں ہے تو کیا وہ 1 کمرے میں رہ سکتے ہیں؟ تو اس حوالے سے جو ماہرین ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ اگر تو ایک شخص جو ہے وہ صحت مند ہو رہا ہے اس وائرس سے اور دوسرا شخص نہیں ہو رہا, تو خطرہ جیسا کہ پہلے بھی ہم نے ڈسکس کیا کہ اس بات کو ابھی اس بات کو واضح طور پہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو شکار ہو چکا ہے وہ دوبارہ نہیں ہوگا. تو بہتر تو یہی ہے کہ اگر آپ ایک کمرے میں رہ بھی رہے ہیں تو تب بھی ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہوئے ماسک کا استعمال کریں, ایس او پیز کو فالو کریں, ادروائز پریفریبل یہی ہے کہ الگ الگ کمروں میں رہا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ایک جو سوال ہے وہ پاکستان کے حالات کے حوالے سے جو سید ناصر شاہ نے بھی پوچھا, اس کے ساتھ ساتھ کراچی سے سمن علی ہیں انہوں نے بھی پوچھا, اس کا آپ ہمیں پلیز بتائیں کہ یہ پاکستان میں کب ختم ہوگا, کب قابو میں آئے گا, اور ستمبر میں سمن علی کہتی ہیں کہ کیا ستمبر میں کرونا وائرس کی دوسری لہر آنے کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے اس پیشن گوئی کو کس حد تک اس میں سچائی ہے؟ تو یہ ہمیں تھوڑا سا جی بالکل. اچھا, ایک طرف تو جہاں تک اگر ماہرین کی اگر بات کی جائے تو وہ تو ابھی تک یہی کہہ رہے ہیں کہ آگے 8-10 مہینے تک یہ وائرس کہیں نہیں جا رہا, اور یہ جو صورتحال جیسے ابھی چل رہی ہے ایسے بھی آگے چلتی رہے گی. اور جہاں تک طرف انہوں نے پیک کے حوالے سے پوچھا ہے تو ایک پیک تو مئی میں بھی آنی تھی, لیکن اسی دوران جو ہے اگر آپ نے دیکھا ہو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ملک بھر سے لاک ڈاؤن ہی ختم کر دیا, مرحلہ وار خاتمہ ہو گیا لاک ڈاؤن کا اور وہ ختم کر دیا گیا, جس کے بعد وہ جو ایک پیک شاید ہمیں ادھر دیکھنی تھی تو اس میں بھی جو ہے مزید اضافہ ہو گیا. تو اس میں ہے کہ ہاں پاکستان میں جہاں تک حالات قابو کرنے کی بات ہے تو وہ جس طرح باقی دنیا بھر میں صورتحال ہے ویسے ہی یہیں پر ہی ہے. باقی ممالک میں ہاں یہ ہم نے دیکھا اپنی رپورٹنگ کے ذریعے بھی اور جو ریسرچز وغیرہ ہوتی رہی ہیں کہ زیادہ تر ممالک نے تو لاک ڈاؤن کر کے اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کے ذریعے ختم کیا, اس پہ قابو پا لیا. ہم تو ابھی پاکستان میں ایٹ لیسٹ یہ سچویشن ہے کہ فی الحال ابھی تک یہی سمجھ نہیں آ رہا کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے نہیں کرنا ہے یا کرفیو جیسی صورتحال ہوگی یا نہیں. تو سپٹمبر تک تو اگر دوسری لہر کی بات ہے تو یہ آئی تھنک قبل از وقت ہوگا کہنا ابھی کچھ بھی اس حوالے سے. اچھا سہر, ہم نے ڈسکس جس طرح سے کیا تھا کہ کرونا وائرس 3 گھنٹے تک ہوا میں رہتا ہے, تو اس حوالے سے ایک اور سوال ہمارے دیکھنے والے صارف کی جانب سے پوچھا گیا کہ کیا اگر ہوا میں 3 گھنٹے تک رہتا ہے تو کیا میں چھت پہ سو سکتا ہوں؟
तो उस हवाले से आपको जिस तरह से मैंने पहले भी बताया कि अगर आप ऐसी किसी इलाके से गुजर रहे हैं या आपको महसूस होता है कि ये एरिया में, इस जी एरिया में कोई वायरस इंफेक्टेड बंदा उसका गुजर हुआ है या उसकी रिहाइश पसीर है, तो बेहतर यही है कि उस जगह पे एहतियाती तदाबीर अपनाएं। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि छत पे आपको कोई अगर इंफेक्शन इर्द गिर्द आपके होने का खतरा नहीं है तो बिल्कुल आप सो भी सकते हैं। क्योंकि मैं खुद भी पर्सनली तौर पे शाम के टाइम मेरी, क्योंकि आप घर में सारा दिन बंद होके नहीं रह सकते, मैं खुद टेरेस पे जाके जी बैठती हूँ, बिल्कुल लॉन में जाके बैठती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे इर्द गिर्द की फिजा जो है वो महफूज है। तो अगर तो आपको ये बिल्कुल। अश्योरिटी है तो डेफिनेटली आप छत पे सो भी सकते हैं। और अब तो वैसे भी लोग जॉगिंग के लिए भी जा रहे हैं, साइकिलिंग के लिए भी लोग निकल रहे हैं आजकल, मतलब जो ज्यादातर इस्लामाबाद में भी देखने को आता है, मिलता है। कराची में भी काफी जो है साइकिल जो है बिकना शुरू हो गई है, बहुत ज्यादा तादाद में लोग निकलते हैं कीमत किसी बहुत ज्यादा बढ़ तरह। गई है, मैंने खुद पर्सनली खरीदी है साइकिल और मैं खुद रोजाना साइकिलिंग कर भी रही हूँ। और लेकिन ये है कि मैं इस चीज को मेक श्योर जरूर करती हूँ कि साइकिल चलाते हुए मैं ग्लव्स भी पहनती हूँ और मास्क का इस्तेमाल बिल्कुल, भी करती हूँ, क्योंकि मास्क का मैंने भी ये इस्तेमाल चीज देखी कि साइकिलिस्ट बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं और लोग क्योंकि घर से बाहर निकलना चाहते हैं तो जॉगिंग भी कर रहे हैं। तो इस हवाले से ये है कि आप उनको क्रॉस करते हुए जाते हैं, आप उस एरिया से बिल्कुल गुजरते हुए बिल्कुल जाते हैं जहाँ पे रश हो सकता है, तो बेहतर यही है कि मास्क को भी पहने और ग्लव्स को भी पहने। क्योंकि आपको जिस तरह से बताया कि हो सकता है कि वहां पे वायरस हो, ये आपको नहीं बिल्कुल। पता, इसलिए बेहतर यही है कि आप एहतियाती तदाबीर अपना लें। अच्छा, इसमें रिया सुहेल, मैं एक चीज ये भी देख रही थी कि जहां घर से निकलने की बात की जा रही, वहीं बहुत से लोग जो है मुल्क के अंदर भी सियाहत के हवाले से भी अभी काफी बातचीत चल रही है। अभी हाल ही में वजीर आजम इमरान खान ने भी कहा था कि सियाहत खोलने के हवाले से उसमें बहुत ज्यादा मुनकसम आरा पाई जा रही है, बहुत ही डिविजन है मतलब अंडरस्टैंडिंग में। तो उस हवाले से तो अभी जो मैं खैबर पख्तूनख्वा से हमारे नुमाइंदे हैं अजीज खान साहब, उनसे मैंने बात की तो उन्होंने तो ये बताया कि अभी तक जो है इसमें जो मुशीर इत्तला'आत है अजमल वजीर, उन्होंने ये कहा है कि अभी तक फैसला नहीं हो पाया है। जबकि गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने मजीद 2 हफ्ते की पाबंदी भी आयद कर दी है कि भाई सियाहत नहीं होगी, एंट्री पॉइंट्स पर भी पाबंदी लगा दी है। कराची के हवाले से क्या सूरत हाल है, क्या लोग सोच रहे हैं आसपास के इलाकों में, क्या ड्राइव वगैरह करके जा रहे हैं, और अगर जा रहे हैं तो क्या आप देख रहे हैं क्योंकि हिफाजती तदाबीर का कोई हो रहा है इदराक, जैसे हमें कहा जा रहा है कि हिफाजती तदाबीर भी इंट्रोड्यूस की जाएंगी। जी, मुल्क में इन दिनों में जब गर्मी बढ़ जाती है तो लोग यकीनन खैबर पख्तूनख्वा गिलगित तो सवात का रुख करते हैं, और तो इसमें कराची के लोगों की एक बड़ी तादाद होती है जो 15 दिन 20 दिन गुजारने जाते हैं। और एक और भी लोग होते हैं जो इन दिनों में साहिल समंदर पर जाना चाहते हैं या बिल्कुल करीबी झीलें हैं उस पर जाना चाहते हैं। तो एक ऐसा ही वाकया परसों भी एक पेश आया था जब हब रिवर डैम पर लोग गए हैं और बड़ी तादाद में वहाँ पे वो जो अपनी फैमिली के साथ गए हैं, उसके बाद वहाँ पे पुलिस और रेंजर्स ने उनको गिरफ्तार भी किया, पकड़ा है कुछ देर के लिए और जी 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 सख्ती से भी पेश आए। तो लोगों की तो बिल्कुल ये ख्वाहिश है कि एक दो ढाई जो महीने हैं वो लॉकडाउन में गुजारे, उसके बाद अब कोई तफरी मकामात बंद हैं, सिनेमा बंद हैं, तो लोगों की तो बड़ी ख्वाहिश है कि ये जाए, मगर अभी तक हुकूमत की तरफ से इस किस्म की कोई इजाजत नहीं है। टूरिज्म के अलावा जो रिलीजियस टूरिज्म होता है, खास तौर पर जो बड़ी दरगाहें जिस तरीके से सच्चा सरमस की है या कलंदर शहबाज की है, यहाँ पे भी बड़ी तादाद में लोग जाते हैं। जी तो एक दो कोशिशें ये भी हुई थी तो कि इन दरगाहों को भी खोला जाए, मगर वो भी जो है ना अभी तक कोई कामयाब नहीं हुई। तो वही है कि जो सोशल डिस्टेंस है वो उसको रखना है, और जी जिस तरीके से केसेस मुसलसल बढ़ रहे हैं, और इस हवाले से सिंध गवर्नमेंट ने तो दीगर सूबों के मुकाबले में इतना ही सख्त मौके पर अख्तियार किया हुआ है, बिल्कुल वो तो इस फेवर में है कि और लॉकडाउन किया जाए और सख्त लॉकडाउन किया जाए। तो इस वजह से यहाँ पर कोई लचक नजर नहीं आ रही कि टूरिज्म के हवाले से या कोई तफरी मकाम खोलने के हवाले से। तो यानी एक तरह से घर में ही सारे लेकिन अभी पंजाब हम तो में हैं शहर, फिलहाल ही। जी, तरफ पंजाब में इसके बिल्कुल बरअक्स है, जिस तरह से इन्होंने बताया रियाज साहब ने कि इस तरह से टूरिज्म को खोला जा रहा है पंजाब में, क्योंकि वही चीजें अपनाई जा रही हैं जो वफाक की तरफ से कही जा रही हैं। हमने पूछा भी पंजाब के तर्जमान से कि वफाक ने टूरिज्म का कहा है, तो उन्होंने कहा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर कहेंगे हम उसी को फॉलो करेंगे। लेकिन यहाँ पे एसओपी के हवाले से मैं जरूर कहूंगी कि बहुत सारे लोग सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल नहीं करते। मेरे साथ खुद पर्सनली, मैं फार्मेसी पे गई हूँ दवाई लेने के लिए, आई वॉज वेयरिंग ग्लव्स, मैंने मास्क पहना हुआ है, उसके बावजूद मैं सोशल डिस्टेंसिंग करने की हद्दुल इम्कान कोशिश कर रही हूँ, लेकिन फिर भी जो दूसरा ग्राहक आ रहा है वो बिल्कुल आके मेरे कंधे पे खड़ा हो रहा है। तो इस चीज को समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि अगर आप किसी ऐसी दुकान पे हैं
یا پبلک پلیس پہ ہیں یا آفیسز میں ہی اپنے ہیں تو کم از کم 6 فٹ کا فاصلہ ایک دوسرے سے ضرور رکھیں. آپ نے ماسک گلوز ضرور پہنے ہوئے ہیں, وہ ایک آپ کا ایڈیشن ہو جاتا ہے اس کو پیس میں, لیکن کم از کم ڈسٹینس ضرور رکھیں. میں یہاں پہ لاہور میں خصوصی طور پہ یہ صورتحال بہت زیادہ بدتر ہے کہ لوگ ڈسٹینس کا بالکل خیال نہیں کرتے, اور میں تو جب بھی باہر جاتی ہوں آپ جتنا مرضی بچنے کی کوشش کریں لوگ آپ کے ساتھ آ کے جڑنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ کے قریب سے گزرتے ہیں, تو وہ اس چیز کا سب کو خیال رکھنا پڑے گا تبھی ہم لوگ اس وائرس سے بچ سکتے ہیں. بالکل. اور اگر ابھی دکانوں میں بھی آپ دیکھیں, جیسے اب یہاں اسلام آباد میں تو انہوں نے جو ٹائم ٹیبل دیا ہے دکانوں کو, تو 9 سے 6 بجے تک کا ٹائم دیا ہے سبزی پھلوں کی دکانوں کو, جہاں پہ لوگ آتے بھی ہیں وہاں پر شامل بھی ہوتے ہیں. تو اس میں زیادہ تر یہی دیکھنے میں آتا ہے کہ وہاں پر دائرے بھی لگائے ہوئے ہیں لوگوں کی, مطلب آسانی کے لیے کہ وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان دائروں کے اندر ہی کھڑے ہو کے ان کو مطلب وہ رکھنا ہے, لیکن بہت سے نہیں ہوتا اس حوالے سے, نہیں فالو کرتے. ریاض صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے اس بارے میں؟ جی, کراچی کے کافی جو جیسے موبائل مارکیٹ ہے, الیکٹرانکس مارکیٹ ہے, کافی کنجیکشن ہے وہاں پر, لوگوں نے الگ سے, اور کراچی میں ایک بڑا بزنس جو ہے وہ سڑکوں پہ ہوتا ہے, تو وہاں پر تو کوئی تصور ہی نہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کا. ایک بڑے عرصے کے بعد شہر کھلا ہے تو ظاہر ہے کہ پارکنگ کی لاٹ بھی بڑھ گئی ہیں, تو ویسے تو یعنی بائک ایک ساتھ اس طریقے سے کھڑی ہوتی ہیں کہ آپ کو بائک اپنی نکالنے کے لیے 3 بائکوں کو ہٹانا پڑتا ہے. تو یہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ سرفیس پر جو یہ وائرس رہتا ہے اس کا اس وقت پر کوئی خیال نہیں ہوتا کہ اس طریقے سے جو صرف لوگوں سے نہیں کسی اور چیز سے بھی انسان کو یہ وائرس منتقل ہو سکتا ہے. تو آپ اگر یہاں سے ایمپریس مارکیٹ چلے جائیں, موبائل مارکیٹ چلے جائیں, یا جھوڑیا بازار چلے جائیں, تو وہاں پر نہ آپ کو کوئی کسی کو ماسک پہنا ہوا نظر آئے گا موسٹلی, اور نہ کسی کو گلوز پہنا ہوا نظر آئے گا. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کو ہو سکتا ہے اگر آپ نے پہنا ہوا ہے تو آپ پر لوگ آوازیں بھی لگاتے ہیں کہ ہلو کرونا, ہلو کرونا, اس قسم کی آوازیں آپ کے کانوں تک آ سکتی ہیں. تو یعنی ایک قسم کا, یہ قسم کا پہننے کے بجائے اتارنے والا سوشل پریشر بلٹ ہو رہا ہے کہ لوگ بولیں یار ابھی کوئی آواز لگائے گا اور یہ مجھے تنگ کرے گا یا چھیڑے گا, اس وجہ سے میں نہیں پہن کے جا رہا. تو یہ جو ہے نا اس کے اگینسٹ کام. بالکل. اور اس میں ابھی اگر آپ یہ دیکھیں آگے جو آنے والے دن ہیں یا مہینے ہیں, اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ جو طرز زندگی ہے وہ کچھ اسی طرح کی ہوگی کہ مطلب ہم اسی, کیونکہ ابھی جیسے کشمالا نے ہی کراچی سے یہ سوال ہم سے پوچھا ہے کہ گھر سے کام کرنا کب تک جاری رہے گا. اب جیسے ہم بھی سب گھروں میں یا لیونگ روم سے اس وقت آن لائن ہیں اور اسی طرح سے ہم لوگ مطلب کر رہے ہیں, تو وہ ایکسپیرینس آئی تھنک جو زیادہ تر تجربہ جو اس کا ہے وہ زیادہ تر ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سا ادارہ اس کی اجازت دے رہا ہے کون سا نہیں دے رہا. آپ لوگ کے لیے اب تک یہ تجربہ کیسا جا رہا ہے؟ اس میں سہر اس میں آئی گیس کہ لرننگ کا بہت مارجن ہے, کیونکہ آپ کے پاس ریسورسز کی گھر میں کمی ہوتی ہے, تو آپ اس کو ایک ایز اے ایڈوانٹیج سمجھ کے بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں اس ٹائم پیریڈ کو. اور سہر نے کہا کہ ادارے سے فرق پڑتا ہے کہ کون سا ادارہ ہے, ہمارے ادارے نے ہمیں سختی سے کہا کہ گھر سے بیٹھ کے کام کریں اور ہم گھر سے بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, اور یہ ابھی صورتحال واضح طور پہ تو یہی لگ رہی ہے کہ ہم لوگ اسی طرح آگے کے دنوں میں چلنا چاہ رہے ہیں. لیکن اس سے ایک چیز جو ہے وہ بہت زیادہ سامنے آئی ہے سہر, بلکہ انفیکٹ جو ہمارے ایک صارف تھے ابھی انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ ڈپریشن اور انزائٹی جو ہے وہ گھر میں رہ رہ کے بڑھتی جا رہی ہے لوگوں میں. تو اس حوالے سے بلکہ آپ نے کام بھی کیا ہے کہ انزائٹی اور یہ ڈپریشن جو ہے اس کو کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے, اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں تاکہ لوگ جو ہیں گھروں میں پریشان نہ ہوں. بالکل. دیکھیں اس میں ایک چیز تو طرح یہ بھی ہے کہ جہاں تک جتنے بھی ادارے ہیں یا ماہرین ہیں انہوں نے یہ بھی ظاہر دیکھا ہے کہ ہم سب الگ الگ جو ہے اکنامک اسٹریٹا سے ہمارا تعلق ہے, اس میں ظاہر ہے کچھ لوگوں کے پاس گھر میں یہ آسانی ہے کہ وہ اپنے گھر میں ہی ان کو اسپیس مل جاتی ہے رہنے کی, کام کرنے کی, باہر تھوڑا سا نکلنے کی. بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس, جیسے ریاض سہیل نے بھی پہلے یہی بات کی تھی کہ بہت سے لوگ ایک کمرے کے مکان میں یا 2 کمرے کے مکان میں ہیں, ان کے لیے کسی طرح باہر نکلنا ضروری ہے. تو جب لاک ڈاؤن کی صورتحال آئی تھی پہلے بھی, تو اس میں بہت سارے یہ ڈپریشن اور انگزائٹی کے کیسز سامنے آئے تھے. اس میں ظاہر ہے گھر سے تھوڑا سا باہر نکلنا, تھوڑی دیر کے لیے چھت پہ چلے جانا, یا اگر بیلکنی ہے یا اگر اپنی گلی ہے جو بھی ایسا ہے, سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھتے ہوئے تو ماہرین تو یہی بتا رہے ہیں کہ اس میں تھوڑا بہت باہر نکلنا. اگر آپ نے یہ بھی دیکھا ہو تو بہت سے لوگ ابھی جیسے میوزک ٹیک اپ کر رہے ہیں, کوئی لکھ رہا ہے,
کوئی کیا کر رہا ہے کوئی کیا نہیں کر رہا. بہت سے لوگوں کے لیے تو یہی ایک طریقہ کار تھا گھر سے باہر نکلنے کا, تو اب وہ گھر میں بیٹھ گئے تو اس سے بھی انگزائٹی بڑھ رہی ہے کافی. تو اس کا تو طریقہ کار یہ ہے کہ جو آپ کو اس ٹائم پہ اچھا لگتا ہے گھر کے اندر رہتے ہوئے یا باہر نکلنا اچھا لگتا ہے تو وہ عادتیں اپنائیں یا وہ ہابیز اپنی جو ہے وہ شروع کریں. اچھا اس میں اب ایک چیز یہ ہے کہ تھوڑا وائنڈنگ اپ کی طرف بھی آتے ہیں اس میں جو لاسٹ کروں کہ شور پلیز کہ جو ورک فرام ہوم اور اس کے دوران لاک ڈاؤن کے دوران جو اسکرین اسٹریس ہے لوگوں میں وہ بھی بہت زیادہ بڑھ گیا, کیونکہ بہت زیادہ لوگوں کے لیے جو انفارمیشن کا ذریعہ بھی ٹیلی ویژن یا موبائل یا کمیونیکیشن کا ذریعہ بھی اور انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ بھی اسکرین ہی تھی, تو لوگوں کا انحصار اس قدر بڑھ گیا اور ظاہر ہے کہ پیپل ٹو پیپل جو انفارمیشن کا ذریعے تھے یا لوگ باہر جاتے تھے وہ بند ہو گیا, تو اس وجہ سے بھی لوگوں کو بڑا اسکرین اسٹریس آیا. اس حوالے سے بھی جو ماہرین ہیں وہ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ آپ جب اتنا اسکرین پر فوکس کر رہے ہیں تو پھر آپ ہر آدھے گھنٹے کے بعد اسکرین سے چہرہ ہٹا کر آنکھوں کو چھپائیں اور آرام بھی کریں, ریلیکس کریں, ادروائز سروائیکل پین بھی ہو سکتا ہے آپ کو اور آپ کی جو نظر ہے وہ بھی زیادہ متاثر ہو سکتی ہے. تو اس میں یقیناً لوگوں کے پاس انٹرٹینمنٹ کے لیے گھر ہی ہے اور ٹیلی ویژن ہی ہے اور موبائل ہے, تو اس کا بھی ایک لمٹ رکھنی پڑے گی تاکہ وہ اس کے صحت پر مزید اثر, یعنی کرونا سے بچنے کے لیے جو اقدامات ہو رہے ہیں اس میں اپنی مزید صحت کا بھی خیال رکھیں. بالکل, اور اس میں دیکھیں جس طرح کی انفارمیشن فلو بھی آ رہی ہے تو وہ بھی ایک مطلب بہت زیادہ, جیسے ہر طرح کی انفارمیشن بھی آ رہی ہے تو اس سے تھوڑا سا بریک بھی ضروری ہے. جیسے ٹویٹر پہ, واٹس ایپ پہ, فیس بک پہ ہر طرح کی انفارمیشن سے آپ دو چار ہیں اور کوئی اس کا بریک نہیں ہے, کیونکہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ انٹرٹینمنٹ یہی ہے, فون ہی ہے ہمارے پاس, تو اس سے بھی تھوڑا بریک کافی ضروری ہے. آپ نے اچھا پوائنٹ ریز کیا. جی طرف اچھا سہر, ہم لوگوں کو تھوڑا سا موٹیویٹ بھی کر دیں کیونکہ یہ بشیر توتی ہیں جو ابھی فی الوقت ہمارا ہمیں لائف دیکھ رہے ہیں. انہوں نے سوال کیا ہے کہ جو کرونا وائرس کا سے متاثرہ شخص ہے وہ کتنے دن میں ٹھیک ہو جاتا ہے, ریکور کر جاتا ہے, تو ریکوری ریٹ کے حوالے سے بھی ہم بالکل بات کر لیتے ہیں کہ بہت اچھا ریکوری ریٹ پاکستان میں اس وقت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً یہ دو ہفتوں کا وقت ہے جو ڈاکٹرز بتا رہے ہیں, اور اس دو ہفتوں کے وقت میں ایک عام شخص جو ہے وہ ریکور کر جاتا ہے. اس کے ساتھ جو سوئر پیشنٹس ہیں ان کے لیے تھوڑا سا وقت زیادہ درکار ہوتا ہے, ادروائز ایک نارمل بندہ جو ہے وہ جلد از جلد ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, لوگ ریکور بھی کر رہے ہیں, اور اگر تو کوئی شخص متاثر ہے تو وہ ڈپریس بالکل مت ہو, انشاءاللہ آپ بھی بہت جلدی ریکور کر جائیں. بالکل, اور اس میں اگر حفاظتی تدابیر کا خیال رکھا جائے, اگر جو بھی ابھی تک ماہرین نے جو بتایا ہے, ہم نے جو آپ تک انفارمیشن اب تک پہنچائی ہے, اس کا اگر آپ اپنی لائف میں اگر اطلاق کریں, امپلیمنٹ کریں اس کو, تو کافی حد تک فائدہ بھی ہو سکتا ہے. اس میں اگر کوئی اینڈنگ تھاٹ نہیں ہے تو اس کو ابھی ہم ریپ اپ بھی کرتے ہیں. یہ ہمارا ابھی ایک موضوع ہر ہفتے ہو سکتا ہے کہ اس پہ ہم کریں, یہ پہلی ایک ہماری کوشش تھی. اس میں ہم نے یہ پوری کوشش کی ہے کہ کسی طرح آپ سب کے سوالات جو آپ ہم سے پوچھتے ہیں فیس بک پہ اور باقی صفحات پہ ہمارے بی بی سی اردو کے, تو اس کے آپ کو جواب دے سکیں. اگر آپ مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں اس حوالے سے تو بی بی سی اردو کا لائیو پیج بھی ہمارا موجود ہے اور لائیو ہے 24 گھنٹے. اس میں اگر آپ کوئی انفارمیشن دیکھنا چاہتے ہیں, مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں, وہاں بھی آپ کو انفارمیشن ملے گی. اگر کوئی سوال اگر آپ کا ہے تو وہ آپ ہم سے فیس بک صفحات پہ اور سوشل میڈیا پیجز پہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ, اور تھینک یو ریاض, سہیل اور طرح اظہر, بہت اچھا آپ لوگوں نے اس میں ساتھ بھی دیا اور کافی اچھی انفارمیشن بھی شیئر ہو گئی. تو مزید معلومات کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے. ایک چیز ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی میں کہ ہماری جتنی بھی آج ڈسکشن ہوئی ہے وہ تمام ڈسکشن جو ہے ماہرین, ڈاکٹر اور ریسرچرز کی بنیاد پہ ہماری ہوئی ہے. ہاں, اور یہ جتنی باتیں ہم نے آپ سے شیئر کی ہیں یہ ہم لوگوں کی تحقیق کے بعد یا کسی کی جو کہیں بھی بات ہے وہ ہم نے آپ تک پہنچائی ہے. جتنی بھی جیسے WHO سمجھ کے, بالکل بالکل, جیسے WHO ہو گیا, CDC ہو گیا, عالمی ادارہ صحت ہے, یا جان ہاپکنز یونیورسٹی, یا BBC کی اپنی جو سائنٹیفک تحقیق ہے جو ان کے سائنٹیفک میگزینز کے ذریعے جو وہ کر رہے ہیں تو اس کے تحت ہی ہو رہا ہے. تو اس میں شامل ہونے کا بہت شکریہ. اگر مزید کوئی سوالات ہوں آپ لوگوں کے اس حوالے سے تو ضرور ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے بہت, اور محفوظ رہیے.